أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات سيجعل لهم الرحمن ودا وإنما يسرناه بلسانك لتبشر به المتقين وتنذر به قوما لدا وكم أهلكنا قبلهم من قرن هل تحس منهم من أحد أو تسمع لهم ركزا قال المؤلف المفسر رحمه الله تعالى أدام النفع بوجوبه وألومكم في الدارين آمين إلى أن قال وقال الإمام أحمد حدثنا محمد بن بكر قال حدثنا ميمون أبو محمد المرائي قال حدثنا محمد بن عباد المخزومي عن صوبان رضي الله تعالى عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال إن العبد ليلتمس مرضاة الله عز وجل فلا يزال كذلك فيقول الله عز وجل لجبريل عليه السلام إن فلانا عبدي يلتمس أن يرضيني ألا وإن رحمتي عليه فيقول جبريل رحمة الله على فلان ويقولها حملة الأرش ويقولها من حولهم حتى يقولها أحد السماوات السبع ثم يهبط إلى الأرض غريب ولم يخرجوه من هذا الوجه ابو فصل رحمۃ اللہ علیہ قرآن مقدس کی ان آیات کی تفصیل بیان فرما رہے ہیں کہ جو لوگ ایمان لائے اور عمل صالح کیے اللہ ان کے لیے دلوں میں محبت ڈال دیتے ہیں وہ محبوب خلائق بن جاتے ہیں اس لیے علماء فرماتے ہیں کہ اگر تم چاہتے ہو کہ اللہ تبارک و تعالیٰ تمہیں محبوب خلائق بنا دیں تو اس کا سب سے بڑا ذریعہ کیا ہے ایمان اور اعمال صالحہ جب تم ایمان کے ساتھ اعمال صالحہ پہ زور دو گے کثرت کے ساتھ اللہ تبارک و تعالیٰ کی رضا ڈھونڈو گے تو اللہ تبارک و تعالیٰ لوگوں کے دلوں میں محبت ڈال دیتے ہیں اور پھر اللہ کی مخلوق جو ہے محبت فرماتی ہے اور اگر تم اللہ کے غضب والے کام کرو گے تو انجام یہ ہوگا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ لوگوں کے دلوں کو متنفر کر دیتے ہیں اب فصل رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں صوبان رضی اللہ تعالیٰ عنہ حضرت صوبان سے روایت ہے انہوں نے حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے روایت کی کہ ان العبد یلتمس مرضاۃ اللہ عز وجل کہ جب بندہ اللہ کی رضا کو ڈھونڈنے کی کوشش کرتا ہے کیا معنی عمل اچھے کرتا رات دن اعمال صالحہ فلا یزال کذلک اسی طرح لگا رہتا ہے فیقول اللہ عز وجل لجبریل اللہ پاک جبریل علیہ السلام کو فرماتے ہیں ان فلان عبدی یلتمس ان یرضیانی میرا فلان بندہ جو ہے مجھے راضی کرنے کی کوشش میں لگا ہوا ہے ادا ان رحمتی علیہ میری اس پہ رحمت ہو یعنی میں راضی ہو گیا جبریل فرماتے رحمت اللہ ادا فلان اللہ اس پہ رحمت کرے پھر ملائکہ حملت العرش جو ہے وہ کہتے ہیں رحمت اللہ اسی طرح تمام آسمانوں میں جو سات آسمانوں میں فرشتے ہیں سب اس پہ اللہ کی رحمت بھیجتے ہیں اور پھر وہ محبت اور رحمت جو ہے وہ زمین کی طرف اتاری جاتی ہے اسی لیے میں نے عرض کیا تھا کہ جتنے اللہ کے اولیاء گزرے ہیں حضرت عبد القادر جیلانی رحمت اللہ علیہ حضرت حسن بصری رحمت اللہ علیہ حضرت بایزید بستامی رحمت اللہ علیہ حضرت علی ہجویری رحمت اللہ علیہ اب ہم نے تو ان کی زیارت کی لیکن کوئی بھی مسلمان جب ان کا نام سنتا ہے تو فوراً کہتا ہے رحمت اللہ علیہ
رحمت اللہ علیہ، تو یہ ان کے اللہ کے ہاں محبوب و مقبول ہونے کی نشانی ہے کہ وہ اللہ کے مقبول بن گئے، اللہ نے ساری دنیا میں قبول اور محبت ڈال دی. اسی طرح آپ دیکھیں صحابہ کرام ہیں، ہم نے تو کسی صحابی کی نہ زیارت کی، نہ کسی صحابی کی شکل مبارک دیکھی، نہ کسی صحابی کے کبھی ہمسائے رہے، لیکن جب بھی نام آئے گا حضرت بلال رضی اللہ تعالیٰ، آدمی اپنے باپ کو کبھی نہیں کہتا رضی اللہ عنہ، لیکن حضرت بلال کے لیے کہتا ہے رضی اللہ عنہ، حضرت سلمان رضی اللہ عنہ، حضرت خباب بن الارث رضی اللہ عنہ. اسی طرح مجتہدین اور محدثین جن کے کاموں کو اللہ نے قبول فرما لیا ہے، ایک دن میں کتنے لوگ ہیں جو کہیں گے امام بخاری رحمت اللہ علیہ، امام ابو حنیفہ رحمت اللہ علیہ، تو کروڑوں بندے دن میں رحمتیں بھیجتے ہیں. اسی لیے جب آپ نماز پڑھتے ہیں تو وہاں بھی اللہ نے جامع بات سکھلا دی، السلام علیکم ایھا النبی و رحمت اللہ وبرکاتہ، السلام علینا وعلی عباد اللہ الصالحین. تو اب اللہ کے تمام عباد صالحین پر سلامتی کی دعائیں ہو رہی ہیں. تو یہ وہ وجہ ہوتی ہے کہ اللہ اس بندے پہ راضی ہو جائے. وقال الامام احمد حدثنا اسود بن عامر قال حدثنا شريكا محمد بن سعد الواسطي عن النبي زبيد النبي امامه رضي الله تعالى انه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم ان المقت من الله قال شريك هي المحبه والصيت من السماء فاذا احب الله عبدا قال جبريل عليه السلام إني أحب فلانا فينادي جبريل إن ربكم يمق يعني يحب فلانا فأحبوه أرى شريكا قد قال بغض له المحبة في الأرض وإذا أبغض لأبدا قال جبريل إني أبغض فلانا فأبغضه قال فينادي جبريل إن ربكم يبغض فلانا فأبغضوه أرى شريكا قال فيجري له البغض في الأرض غريبا ولم يخرجوه. امام احمد رحمۃ اللہ علیہ نے حضرت ابی امامہ کی اس روایت مبارک کو نقل فرمایا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے نبی نے ارشاد فرمایا کہ محبت جو ہے وہ اللہ کی طرف سے ہے، عزت جو ہے وہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ جب کسی بندے کو محبوب رکھتے ہیں تو جبریل کو حکم دیتے ہیں، میں اس بندے کو محبوب رکھتا ہوں، تم بھی محبت کرو. پھر جبریل علیہ السلام جو ہیں وہ سب کو ندا فرماتے ہیں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ فنا بندے کو محبوب رکھتے ہیں، سب محبت کرتے ہیں، اور اس کے بعد آسمانوں سے وہ محبت جو ہے زمین میں لوگوں کے دلوں میں ڈالی جاتی ہے. وَإِذَا أَبْغَضَ عَبْدًا اللہ کسی پہ ناراض ہو جائیں قَالَ جِبْرِيلَ إِنِّي أَبْغَضُ فُلَانًا اللہ جبریل علیہ السلام کو فرماتے ہیں کہ میں فلاں سے بغض کرتا ہوں، تم بھی بغض رکھو. قَالَ فَيُنَادِيَ جِبْرِيلَ إِنَّ رَبَّكُمْ يُبْغِضُ فُلَانًا فَأَبْغِضُوهُ کہ اللہ تبارک و تعالیٰ فلاں بندے پہ غضب فرماتے ہیں، تم بھی اس کے ساتھ بغض رکھو. اور وہی بغض جو ہے پھر زمین کے لوگوں میں اتار دیا جاتا ہے. تو یاد رکھیں کہ محبت بھی اللہ کی طرف سے ہے اور بغض بھی اللہ کی طرف سے ہے. اسی لیے حدیث پاک میں آتا ہے من احب للہ وابغض للہ، کسی سے دوستی رکھے تو اللہ کے لیے اور بغض رکھے تو اللہ کے لیے. من اعطى للہ ومنع للہ، کسی کو کچھ دو تو وہ بھی اللہ کی رضا کے لیے اور روکے تو وہ بھی اللہ کی رضا کے لیے، پھر جا کے آدمی قابل ایمان بنتا ہے. اس لیے اگر آپ چاہتے ہیں کہ اللہ راضی ہو جائے، اللہ تبارک و تعالیٰ محبوب خلائق بنا دیں، لوگوں کے دلوں میں محبت ڈال دیں، تو اللہ کی فرما برداری کرو، اللہ تبارک و تعالیٰ کی اطاعت کرو. اللہ تبارک و تعالیٰ کی رضا میں ساری مخلوق کی رضا ہے. قال نبی حاتم حدثنا ابی قال حدثنا ابو داود الحمری قال حدثنا عبدالعزیز یعنی ابن محمد وهو الطرابلسی عن صالح بن ابی صالح عن ابیه عن نبی حریر رضی اللہ تعالیٰ عنہ ان النبی صلی اللہ علیہ وسلم قال
إذا أحب الله عبدا نادى جبريل عليه السلام. اللہ جب کسی بندے سے محبت کرتے ہیں تو حکم دیتے ہیں جبریل آواز دیتے ہیں انی قد احببت فلانا فاحبه فینادی فی السماء آسمانوں میں منادی کر دی جاتی ہے ثم ينزل له المحبة فی اہل الارض پھر اس کے بعد اللہ لوگوں کے دلوں میں زمین والوں کے دلوں میں محبت اتارتے ہیں فذلك قول الله عز وجل إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات سيجعل لهم الرحمن ودا رواه مسلم والترمذي كلاهما عن عبد الله بن قتيبة عن السلام رضي به وقال الترمذي رحمه الله تعالى حسن صحيح یہ حدیث صحیح بھی ہے اور حسن کے درجے پہ بھی ہے کہ جب آدمی اللہ تبارک و تعالیٰ راضی ہو جائیں اللہ کسی سے محبت کریں اور اللہ کیسے محبت کریں گے فرمایا قل ان کنتم تحبون اللہ فاتبعونی یحببکم اللہ. اللہ نے فرمایا میرے مدنی اعلان کر دو کہ اگر تم چاہتے ہو کہ اللہ کو دوست بناؤ تبعونی بس میری اتباع کرو یعنی محمد مصطفیٰ کی اتباع کرو تو جب تم حضور کی اتباع کرو گے یحببکم اللہ اللہ تمہیں محبوب رکھیں گے تمہارے گناہوں کو معاف کر دیں گے تمہارے گناہوں کو مٹا ڈالیں گے اور تمہیں جنتیں عطا فرما دیں گے. وقال علی ابن ابی طالب فی قوله تبارک و تعالی سیجعل لهم الرحمن ودا ودن کا معنی آئی حبن محبت ڈال دیتے ہیں. وقال محمد جاہد سیجعل لهم الرحمن ودن قال محبت فی الناس فی الدنیا اللہ لوگوں کے دلوں میں محبت ڈال دیتی ہیں. وقال سعید بن جبیر ان یحبهم ویحببهم اللہ خود بھی محبوب رکھتے ہیں اور لوگوں کے اندر بھی اس کو محبوب بنا دیتے ہیں یعنی الى خلق المؤمنین كما قال مجاہد ابن الضحاك وغیرهم. وقال اوفی ان بعض ایضا الود من المسلمین فی الدنیا والرزق الحسن واللسان الصادق لوگوں سے محبت پیدا کر دیتے ہیں اور اس کو بہتر رزق عطا فرماتے ہیں سچ بولنے والی زبان عطا فرماتے ہیں. وقال وقال قتادہ ان الذين امنوا وعملوا الصالحات سيجعل لهم ودا اي والله في قلوب اهل الايمان یعنی ان سے محبت جو ہے ایمان والے کرتے ہیں. کیوں شیطان تو شیطانوں سے محبت کریں گے خبیث تو خبیثوں سے محبت کریں گے. اب ایک آدمی فاسق فاجر شرابی ہو تو شرابیوں سے محبت کرے گا وہ کوئی علماء یا مولوی یا دین والوں سے تھوڑی محبت کرے گا. مانا یہ ہے کہ ایمان والے جو ہیں ان کے دلوں میں محبت اللہ ڈال دیتے ہیں. اللہ تبارک و تعالیٰ نہ ہر میاں کا نے قول ما اکبر اعظم بقلبی اللہ الا اکبر اللہ بقلوب المؤمنین الیہ تعلقهم ودتهم ورحمتهم. حضرت حرم ابن حیان فرماتے تھے کہ جب کوئی بندہ اپنے دل سے اللہ کے ساتھ توجہ کرتا ہے لو لگاتا ہے محبت کرتا ہے اللہ مخلوق کے دلوں کو اس کی طرف پھیر دیتے ہیں. وقال عثمان بن عفان رضی اللہ تعالیٰ عنہ یقول ما من عبد یعمل خیرا او شرا الا قضاه اللہ عز وجل رضا عمله. جو بندہ عمل خیر کرے یا برا کرے اسی قسم کی چادر اللہ ڈال دیتے ہیں. اگر عمل خیر کرے تو پھر خیر کی بات ہوتی ہے اور اگر بھیڑے عمل کرے تو ہر آدمی کا اس کا او چھوڑو یار او بھائی فلا او چھوڑو یار بڑا برا آدمی ہے بڑا لانتی ہر آدمی کے دل میں زبان پہ برائی آ جاتا. وقال ابن ابی حاتم رحمہ اللہ تعالی حدثنا احمد بن سنان قال حدثنا عبد الرحمن بن مهدي الربيع بن صبيح الحسن البصري رحمه الله قال قال رجل والله لا أعبدن الله عبادة نذكر بها فكان لا يرى به صلاة إلا قائم يصلي وكان أول داخل المسجد وآخر خارج فكان لا يصلي
فاقف مكث بذلك ثبت الشن وكان لا يمر على قوم الا قالوا انظروا الى هذا المرائي فاقوى نصيب قال اراني يذكر الله بشر تاجرا امريكا وقل له لله عز وجل فلم يزد على ان قلب نيته ولم يزد على الذي كان يعمله كان يقول بعد بالقول يقول رحم الله فلان الان حضرت حسن بصری رحمۃ اللہ علیہ فرماتی ہیں قال قال رجل والله لا اعبدن الله عبادۃ اذکر بها حضرت حسن بصری رحمۃ اللہ علیہ فرماتی ہیں کہ کوئی بندہ بعض اوقات عبادت کرتا ہے اور وہ یہ خواہش کرتا ہے کہ لوگ مجھے عابد کہیں. نماز میں سب سے پہلے مسجد میں آتا ہے, سب سے آخر میں نکلتا ہے, لیکن اس کی عزت نہیں ہوتی. کسی طرح 7 مہینے تک جہاں سے بھی گزرے لوگ کہتے ہیں دیکھو یار یہ بڑا ریاکار آدمی ہے, دکھاوے کی نمازیں پڑھتا ہے, دکھاوے کی حج کرتا ہے, کیونکہ اس کے دل میں جو ریا ہے تو چادر بھی اللہ وہی پہنا دیتے. اس کے بعد اس بندے کو خیال آتا ہے, وہ کہتا ہے کہ بھی میں اب اپنے آپ کو بدل دوں, میں کسی بندے کے لیے نہیں بلکہ خالص اللہ کے لیے عبادت کروں. اب وہی عبادت وہی ہے لیکن نیت بدل گئی, اللہ کے لیے ہو گئی. اب جہاں سے گزرتا ہے لوگ کہتے ہیں رحمت اللہ علی فلان, اللہ لوگوں کے دل میں محبت ڈال دے. مثل الحسن إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات سيجعل لهم الرحمن ودا. وقد روى ابن هذه النذر فيه ضد الرحمن بن عوف وهو خطأ, فإن هذه السورة بكمالها مكية لم ينزل منها شيء بعد الهجرة. اب بعض مفسرین نے فرمایا کہ یہ آیت جو ہے عبد الرحمان ابن عوف کی ہجرت کے بارے میں اتری ہے, یہ غلط بات ہے, کیونکہ یہ سورت جو ہے سورت مکیہ ہے اور ہجرت کے بعد جو ہے یہ سورت نہیں اتری. اب دوسری نعمت اللہ پاک فرماتے ہیں فَإِنَّمَا يَسْفَرْنَاهُ بِلِسَانِكَ لِتُبَشِّرَ بِهِ الْمُتَّقِينَ وَتُنذِرَ بِهِ قَوْمًا لُدَّا. وَقَوْلُهُ فَإِنَّمَا يَسْفَرْنَاهُ یعنی القرآن. اللہ نے فرمایا میرا بدنی میں نے قرآن آپ پہ آسان کر دیا ہے, آپ پر حفظ بھی آسان کر دیا, پڑھنا بھی آسان کر دیا, پڑھانا بھی آسان کر دیا, وحی کا لینا بھی آسان کر دیا. بلسانک یا محمد صلی اللہ علیہ وسلم, اور ہم نے قرآن آپ کی زبان میں اتارا ہے. وہو اللسان العربی المبین الفصیح الکامل. اللہ نے قرآن کو لسان عربی میں اتارا, جیسے فرماتے ہیں انا جعلناہ قرآنا عربیا, اور کہیں فرماتے ہیں نزل به الروح الامین علی قلبک لتکون من المنذرین بلسان عربی مبین. کیوں اتارا قرآن؟ لتبشر به المتقین, کہ اللہ سے ڈرنے والے اللہ کی بات ماننے والوں کو جنت کی خوشخبری دے دیں. المستجیبین للہ المصدقین رسولہ وتنذر به قوما لدا, اور جو جھگڑالو ہیں ان کو اللہ کے عذاب سے ڈرائیں. لدن وجل حق مائرین الى الباطل, وہ جو لوگ ٹیڑھے ہو چکے ہیں باطل کی طرف جھکے ہوئے ہیں ان کو اللہ کے قرآن پڑھ کے ڈرائیں. وقال ابن جہد قوم لدن لا يستقیمون, ان نے فرمایا لدن سے مراد ایسی قوم جو کبھی سیدھی نہ ہو. وقال الضحاک الد الخصم, ان نے فرمایا لد مانا جھگڑا کرنے والا. وقال القربی الد الکذاب, ان نے فرمایا لدن کا مانا جھوٹے, سب بات جھوٹا ہوگا, وہ جھگڑے بھی کرے گا باتیں بھی کرے گا. وقال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ایسی قوم جو سنتی نہیں,
قَالَ سُنُّ عَذَانِ الْقُلُوبَ، ان کے دلوں کے کان جو ہیں اللہ نے بند کر دیئے ہیں. وَقَالَ قَتَادَ قَوْمًا لُدًّا یعنی قُرَيْشًا، وَقَالَ فِيهِمْ بَعْضٍ قَوْمًا لُدًّا فُجَّارًا، وَقَذَا رَوَا لَيْسَ قَلِي سَيَمِنْ جِيَارًا، وَقَالَ ابن زیدن لُدُّ ظُلُوم لُدًّا مَانَا ظُلُوم کرنے والے، وَهُوَ لُدُّ الْخِصَام، وَكَمْ أَهْلَكْنَا قَبْلَهُمْ مِنْ قَرْنٍ هَلْ تُحِسُّ مِنْهُمْ مِنْ أَحَدٍ أَوْ تَسْمَعُ لَهُمْ رِكْزًا. اور میرے مدنی، اگر یہ کفار قریش اپنے دولت و قوت پیا کرتے ہیں تو ان کو بتائیں کہ تم سے پہلے ہم نے کتنی قوموں کو ہلاک کر ڈالا ہے، تو ان کو طاقت یا قوت کس کام آئی. کم اہلکنا قبلہم من قوم، اے من امت کفروا بآیات اللہ وکذبوا رسلہ، کتنی قومیں گزری ہیں جنہوں نے اللہ کے ساتھ کفر کیا، اللہ کے رسولوں کی تکذیب کی، ان کو ہم نے ہلاک کر ڈالا. حل تحس منہم من احد او تسمع لهم رکلا، حل ترا منہم احد او تسمع رکلا، کیا وہ نظر بھی آتا ہے، کوئی ان کا بچا ہوا ہے، کوئی ان کی آواز بھی آتی ہے. ختم. قال ابن عباس املا لے کہ مست مسیح سید بین الزحاق وزیمیہ سوسن، وقال حسن مختار حل ترا این او تسمع سوسن ورکت فی زرسل لغتی وصوت خفی کما کال شار و تب حشر اکثر انی سے فرا آہا اندھار بل مر انی سے پا مہا آسر تصدی رسول سمری عمر اللہ الحمد والمنا و ید روح انشاء اللہ تصدی رسول سے طاہا و اللہ الحمد. اب مفسر رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی رحمت سے سورت مریم کی تفسیر جو ہے وہ مکمل ہوئی. اب اس کے بعد انشاء اللہ سورت طاہا کی تفسیر جو ہے وہ شروع ہوگی. اصل بات یہی ہے کہ ایمان اور اعمال صالحہ، اور وہ بھی خالص اللہ کے لیے ہو، تو اللہ لوگوں کے دلوں میں محبت ڈال دیتے ہیں، لوگوں کے دلوں میں عزت پیدا فرما دیتے ہیں. لوگ تو بڑی چیز ہے، اللہ جانوروں کے دلوں میں بھی عزت فرما دیتے ہیں. حتیٰ کہ ایک روایت میں آتا ہے آثار صحابہ میں کہ حضرت سفینہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتی ہیں کہ میں صحابہ کی جماعت سے بچھڑ گیا، جماعت نکل گئی اور میں رہ گیا. فرماتی ہے میں جنگل میں آیا، بس جنگل میں گھسا، دیکھا تو آگے ایک ببر شیر کھڑا. اب ایک انسان بیچارہ ایک شیر کا کیا مقابلہ کر سکتا ہے؟ کہتے ہیں میں گھبرا گیا، لیکن پھر میرے دل میں خیال آیا، تو میں نے لکڑی جو پکڑی ہوئی تھی اسی کو، بس اس لکڑی کو آسا بنا لیا، اور میں نے اس کے بعد اس کو مخاطب کیا. انہوں نے کہا جنگل کے شیر، تم جنگل کے سردار ہو تو میں بھی محمد مدنی کا غلام ہوں، لہذا خبردار مجھ پہ حملہ کرنا تو خیال کر. کہتے ہیں تھوڑی دیر گزری کہ اس نے گردن جھکا لی اور وہ جناب ادھر ادھر پھرے اور مجھے اشارے کرے، سمجھائے کہ تم میرے پیچھے آ جاؤ. تو کہتے ہیں کہ میں اس کے پیچھے چل پڑا، تو ہر بلا سے وہ لڑتا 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 مجھے صاف صحابہ کے لشکر میں پہنچا گیا. تو اللہ تبارک و تعالیٰ جو ہے جب اللہ راضی ہو جائے تو پھر جانوروں کے دل میں بھی محبت ڈال دے. اسی طرح صحابہ رضوان اللہ علیہم اجمعین کے بارے میں آتا ہے کہ وہ جہاد کے لیے نکلے اور ایک جگہ پہ انہوں نے قیام فرمایا، کیونکہ لشکر تھک چکا تھا، دور بستی والے تھے تو لوگ بھاگ کے آئے. انہوں نے پوچھا بھی تمہارا امیر کون ہے، کون لوگ ہو تم؟ انہوں نے کہا مسلمان ہیں، حضور کے صحابی ہیں. انہوں نے کہا تمہارا بڑا کون ہے، امیر کون ہے؟ تو انہوں نے امیر کے بارے میں بتایا تو وہ بستی والے آئے. انہوں نے کہا دیکھو ہم نہیں جانتے آپ مسلمان ہیں آپ کون ہیں، لیکن انسان ہیں. یہ جنگل جو ہے یہ تو شیروں سے اور بگیاڑ سے اور چیتوں سے بھرا ہوا ہے، یہاں سے تو ہمارے بستی والے دن میں نہیں گزرتے، اور آپ یہاں پڑاؤ کر رہے ہیں تو رات کو سب کو مار ڈالیں گے، سب کو کھا جائیں گے. تو انہوں نے فرمایا کہ جزاکم اللہ، بھائی تم نے خبردار کر دیا، اللہ تمہیں جزائے خیر عطا فرمائے، لیکن لشکر تھک چکا ہے، اب ہم نے اونٹوں سے پلان اتار لیے ہیں، خیمے لگا دیے ہیں، اب ہمت نہیں ہے نکل اٹھنے کی، تم نے بتا دیا جزاک اللہ خیر. وہ امیر آئے اور جنگل میں کھڑے ہو گئے، کہا گئے جنگل کے جانوروں خبردار ہو جاؤ، نحن و صحابہ محمد، اب محمد مصطفیٰ کے صحابہ ہیں اور خبردار ہمیں اگر کوئی نقصان پہنچا. صحابہ کہتے ہیں خدا کی قسم ہم نے دیکھا کہ جنگل سے جانور بھاگے جا رہے ہیں، بھاگ کے نکل رہے ہیں، دور جا رہے ہیں کہ ہمارے پتوں سے چلنے سے آواز پیدا ہو اور صحابہ کے آرام میں خلل نہ آ جائے.
تو سارا جنگل خالی کر گئے. رات کو صحابہ آرام سے رہے اور اس کے بعد صبح کو چلے آئے. تو اصل بات یہی ہوتی ہے میرے عزیز کہ جب آدمی جب اللہ راضی ہو جائے, اللہ کسی کو محبوب بنا لے, تو پھر مخلوق تو کوئی جیت ہی نہیں ہے. پھر مخلوق کے دلوں میں اللہ خود بخود محبت ڈال دیتے ہیں. اور اگر اللہ ناراض ہو جائے تو پھر لوگوں کے دلوں کے اندر بھی سختی پیدا ہو جاتی. اسی لیے بعض بزرگوں نے لکھا ہے کہ جب ہمارا ملازم ہماری بات نہیں مانتا یا ہماری اولاد ہمارا بیٹا بیٹی کو کوئی بات کریں اور وہ نہیں مانتے ضد کرتے ہیں, یا ہم بیوی کو کوئی بات کریں اور وہ نہیں مانتی, تو ہمیں سمجھ آ جاتا ہے کہ آج کوئی گناہ کیا ہے جس کی یہ سزا مل رہی ہے, کہ ہمارے گھر والے بھی نافرمان ہو گئے. اگر ہم سے وہ نافرمانی نہ ہوتی تو کبھی یہ ہمارے نافرمان نہ ہوتے. اس لیے اگر اولادیں نافرمان ہیں, بیوی نافرمان ہے, بیٹے بیٹیاں نافرمان ہیں, تو لازم فکر کرو علیحدہ بیٹھ کر کے, کوئی ہمارا گناہ ضرور ہے جس کی یہ سزا مل رہی ہے. ورنہ اللہ تبارک و تعالیٰ کسی بندے کو بلا وجہ بے عزت نہیں فرماتے. وہ ہمارے گناہ ہوتے ہیں, ہمارے معاصی ہوتے ہیں جو اس شکل میں ملتے ہیں. کبھی اولاد میں نافرمانی آ گئی, کبھی گھر والوں میں نافرمانی آ گئی, کبھی رشتہ داروں میں عداوت اور مقدم آبادی شروع ہو گئی, تو یہ ساری بلا جو ہے اصل میں ہمارے گناہوں کی. اور علاج کیا ہوتا ہے؟ آدمی اپنے گناہ کو یاد کرے, سوچے, تلاش کرے اور توبہ کرے, تاکہ اللہ تبارک و تعالیٰ توبہ کی برکت سے عذاب ٹال سکے. کہتا جی کہ جب ہم عمرہ کرتے ہیں, طواف کرنے کے بعد صفا مروہ دوڑتے ہیں, تو صفا مروہ دوڑنے کے درمیان میں ہمیں کیا پہننا چاہیے؟ میرے بھائی, پہلے تو ایک مسئلہ سمجھو کہ طواف جو ہے سات چکروں کا نام ہے, کہ حجر اسود سے شروع کرو, حجر اسود پہ چکر ختم کرو تو ایک چکر ہوا. تو سات چکر لگانے کا نام طواف ہے. اسی طرح سات دفعہ دوڑنے کا نام جو ہے سعی بین الصفا ہے, کہ صفا مر صفا سے شروع کرو, مروہ پہ ختم کرو, پھر مروہ سے صفا پہ آؤ. تو اس ابتدا صفا سے ہوگی اور انتہا مروہ پہ ہوگی, تو اسی دوڑنے کا نام ہے. نہ طواف کسی پڑھنے کا نام ہے, نہ صفا مروہ کوئی چیز پڑھنے کا نام ہے. صرف بندہ خاموش زبان بند کر کے پھرتا ہے, سات چکر لگا لیتا ہے, طواف ہو گیا. صفا مروہ دوڑتا, ایک لفظ بھی زبان سے نہیں کہتا, صفا مروہ ہو گئی. تو یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی رحمت ہے کہ اللہ نے اپنے بندوں کے لیے عبادت کو آسان کر دیا. اگر اللہ فرماتے کہ بھئی 10 سپارے منزل ہر طواف میں پڑھنی ہے, کون طواف کرتا؟ اگر اللہ حکم دے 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 کہ بھئی قرآن شریف کا ختم کرنا ہے صفا مروہ میں, کون صفا دوڑتا جناب؟ کتنے بندے عمرہ کرتے؟ اللہ نے سارے کام آسان کر دیے. سات چکر لگاؤ, کچھ نہ پڑھو. اللہ میاں مجھے کچھ نہیں آتا, میں کچھ جانتا ہی نہیں. اللہ فرماتے تم چکر پورے کرو, ثواب کا ثواب مل گیا بس. صفا مروہ دوڑنا ہے, کہتے اللہ میاں مجھے تو کچھ آتا نہیں, میں کیا پڑھوں؟ مجھے تو مانگنا بھی نہیں آتا, لفظ بھی نہیں آتے, عربی کی کوئی دعا بھی نہیں آتی. اللہ فرماتا ہے میرے بندے, اسی لیے میں نے دوڑنے کا نام رکھا ہے, پڑھنے کا نام تو میں نے رکھا ہی نہیں. اسی طرح عرفات کے میدان میں حاضری کا نام حج ہے, پڑھنے کا نام حج نہیں. مزدلفہ کی رات میں حاضری کا نام وقوف ہے, وہاں پڑھنے کا نام وقوف نہیں. اس لیے ہمیشہ یاد رکھیں کہ کچھ بھی نہ پڑھو تو کچھ نہیں ہوتا, لیکن جو لوگ پڑھے ہوئے ہیں, میرے آقا رحمت دو عالم جب تشریف لے جا رہے تھے صفا کی طرف, تو آپ نے فرمایا اب جاؤ کما بدا بھی صفا والمروہ من شعائر اللہ, تو آپ نے یہ آیت پڑھی. اور جب حضور پہاڑی کے اوپر چڑھے تو فرمایا اللہ الہ الا اللہ وحدہ, کوئی معبود نہیں مگر ایک اللہ. نصر عبدہ, جس نے اپنے بندے کی مدد کی ہے. ہضم الاحزاب وحدہ, لا شیء قبلہ ولا شیء بعدہ, لا الہ الا اللہ
وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. اسی طرح آتا ہے رب اغفر وارحم واعف وتكرم وتجاوز عما تعلم انك تعلم ما لا نعلم انك انت الله الاعز الاكرم. اور جب مروہ پہ جائے پھر پڑے ان الصفا والمروہ من شعائر اللہ. تو اگر آتا ہے تو پڑھو, نہ آئے کوئی بات نہیں, کلمہ شریف پڑھتے رہو, درود شریف پڑھتے رہو, اللہ اللہ کرتے رہو, سبحان اللہ, الحمدللہ, لا الہ الا اللہ, جو بھی تمہیں آتا ہے وہ کہتے رہو, بس اللہ تبارک و تعالیٰ قبول فرما لیتے ہیں. کہتے جی کہ اگر ہم نے عصر کی نماز کے بعد طواف کیا تو میرے بھائی امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ کے نزدیک دو رکعت طواف جو ہے مغرب کے بعد پڑھو, اور امام احمد ابن حنبل رحمۃ اللہ علیہ کے نزدیک حرم میں ہر وقت جائز ہے. وہ فرماتے ہیں جب طواف کرو دو رکعت پڑھ لو. کہتے ہیں جی کہ ایک آدمی نے اپنی بیوی سے یعنی مباشرت جمع کیا, جب فارغ ہوئے تو ساری کا وقت بس کلی کر لے, ہاتھ منہ دھو لے, جلدی سے پانی پی لے, بس جب کوئی چیز کھا لے غسل بعد میں کر لے, کوئی مسئلہ نہیں, کوئی ایسی بات نہیں. یہ ضروری نہیں کہ پہلے غسل کرے اور لازم غسل کے بعد کھائے, غسل سے پہلے بھی پانی وانی پی سکتا ہے, لیکن بہتر یہی ہوتا ہے غسل کر لے. اگر وقت نہیں ہے تو جو ہاتھ منہ دھو لے اور کلی کر لے اور جلدی سے کچھ کھا لے, بعد میں آرام سے غسل کرتا رہے. اگر ایک آدمی نے حمام میں جانے کے بعد یعنی وہ پاخانہ کیا اس نے, لیکن استنجا نہیں کیا, پھر نماز نہیں ہوگی, اگر اس نے ڈیلے سے یا اس نے ٹیشو پیپر سے اچھی طرح بدن صاف کر لیا تھا کہ کوئی گندگی نہ بچے, پانی نہیں لگایا, پھر وضو کر کے نماز پڑھی تو ہو جائے گا, لیکن بہتر یہی ہے کہ اچھی طرح پانی سے بھی بدن کو دھو ڈالے, کیونکہ اللہ نے ان لوگوں کی تعریف کی ہے ان اللہ یحب التوابین ویحب المتطہرین, جو زیادہ پاکیزگی اور نزاکت اور صفائی رکھتے ہیں اللہ ان کو محبوب رکھتے ہیں. کہتے جی کہ میں نے صفا مروہ کے آخری دو چکروں میں, دو چکر ابھی باقی تھے کہ میں نے تہجد پڑھ لی, پھر دو چکر پورے کیے, کوئی بات نہیں, لیکن یاد رکھو کہ صفا مروہ دوڑنا واجب تھا, تہجد پڑھنا تو نفلی عبادت تھی. تم نے کوئی عقل مندی کی کہ واجب کو چھوڑ دیا اور نفل میں شروع ہو گئے. لوگ سمجھتے ہیں کہ میں نے بڑا تیر مارا, میں نے تہجد پڑھ لی. اللہ کے بندے, جب عمرے میں صفا مروہ آ جائے تو واجب ہو جاتی ہے, تو واجب کا کرنا تو سنت سے بھی مقدم ہے. یہ جائے کہ آپ تہجد پڑھتے, پہلے آپ صفا پوری کرتے, موقع ہے تو رکعت پڑھ لو, نہیں ہے تو اللہ کی مرضی. کہتے جی کہ حتیم جو ہے وہ کعبے کا حصہ ہے, تو جب ہم حتیم کے اندر نماز پڑھیں, نماز وہی نیت کعبے کی طرف, آگے کعبہ تو موجود ہے نا. آپ سے گزارش ہے کہ آپ پاکستان جانے کی صورت سے, پتہ نہیں کیا پاکستان جانے کی صورت, مجھے سمجھ نہیں آیا کیا ہے. حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ کے اسلام کا واقعہ جو ہے مکے میں ہوا یا مدینے میں, یہ کل سارا قصہ سن کے تم نے یہی سمجھا ہے. میں نے اتنی تکلیف, ابھی بھی مجھے تکلیف ہے, دعا کریں اللہ شفا عطا فرمائے, پورا سینہ درد کر رہا ہے, اللہ کی قدرت ہے, اللہ شفا عطا فرما دے. گناہ ہوتے ہیں, پریشانیاں ہوتی ہیں. تو کل عزیز میں نے سارا واقعہ سنایا الف سے لے کر یہ تک, سارا قصہ سن کے تمہارا وہی حال ہے کہ ایک مولوی صاحب کے پاس فارسی میں ایک کتاب ہے یوسف زلیخا, تو
وہ جناب پڑھتا رہا, استاد پڑھاتے رہے, مہینے ڈیڑھ مہینے کے بعد کتاب ختم ہوئی. تو ایک شاگرد نے اپنی قابلیت دکھائی استاد کو کہ استاد زلیخا مرد تھی یا عورت تھی؟ اللہ کے بندے تمہیں تو نہیں پتا بھی سورت طہٰ مکے میں اتری, حضرت عمر دار ارقم میں اسلام لائے, مکے میں اسلام لائے, مدینہ منورہ تو بہت بات کی بات ہے. یہ کل سارا واقعہ الحمدللہ تفصیل سے گزر چکا ہے. کہتے جی کہ میرے بچے کا کان جو ہے بند ہے, لوگ کہتے ہیں علاج کراؤ, علاج بھی سنت ہے, علاج کرانا سنت ہے, کوئی منع نہیں. حضور پاک نے خود علاج فرمایا, حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ کو علاج بیان فرمایا, حضور پاک نے صحابہ کا آپ بھی علاج فرمایا. ایک صحابی آیا, اس نے کہا حضور میرے بھائی کے پیٹ چل رہا ہے, بند نہیں ہوتا. آپ نے فرمایا اسکیو اصلن, اس کو شربت پلاؤ شہد کا. تو اس نے پلایا, پھر واپس آیا, کہا یا رسول اللہ وہ تو اور زیادہ ہو گئے ہیں. آپ نے فرمایا پھر پلاؤ. پھر آیا, حضور وہ تو اور اسحال زیادہ ہو گئے. فرمایا پھر پلاؤ. تو چوتھی دفعہ جب آیا تو کہا حضور بالکل ٹھیک ہو گیا. فرمایا ان سب جب بطن وقی, تیرے بھائی کا پیٹ قبول نہیں کر رہا تھا, تو جب پیٹ گند صاف ہو گیا اور اس نے شہد کا فائدہ قبول کیا تو فائدہ ہو گیا. اس لیے حضور نے خود بھی علاج کیا ہے. حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا الطب النبوی کے نام سے کتابیں بھی چھپی ہوئی ہیں کہ جو آدمی سنت کے مطابق اپنا علاج کرنا چاہے. حضور پاک نے فرمایا اس میں سرما جو ہے یجل البصر, آنکھوں کو تیز کرتا ہے روشنی کو اور اس کی پلکیں جو ہیں گھنی پیدا کرتا ہے. حضور نے علاج بھی بتلایا ہے. اسی طرح حریصے کے بارے میں فرمایا, زیتون کے بارے میں فرمایا, بلو ودہنو فإنہا من شجرۃ مبارکۃ. حضور نے فرمایا کہ زیتون کا تیل کھایا بھی کرو اور مالش بھی کیا کرو, یہ بڑے برکت والے درخت کی چیز ہے. تو میرا بھائی علاج بھی کراؤ اور اللہ سے دعا بھی کرو. کہتے جی کہ میرا نکاح ہوا پاکستان میں, ابھی رخصتی نہیں ہوئی تھی کہ مجھے ڈیوٹی پہ واپس آنا پڑا. میں یہاں آ گیا تو میرا جھگڑا ہوا لوگوں کسی سے, اور جھگڑے میں غصے میں آ کر میں نے بیوی کو تین دفعہ طلاق دے دیا. بیوی کو پتا نہیں ہے, نہ ہو پتا, طلاق مرد دیتا ہے, عورت تو طلاق نہیں دیتی نا کہ عورت کو بھی پتا ہو. طلاق دینا مرد کا کام ہے, نکاح کے بعد وہ تیری بیوی ہے, طلاق ہو گئی, کام پکا ہو گیا. بڑے ماشاءاللہ قابل آدمی ہو, بیوی گھر آئی نہیں, طلاق پہلے دے دی. انا للہ و انا الیہ راجعون. حضرت حنفی مسلک میں تو رستہ ہی کوئی نہیں. امام ابو حنیفہ بڑے سخت ہے, وہ کہتے ہیں حلال حرام کا معاملہ ہے, بس خراب ہے. باقی کسی عالم کے پاس جاؤ, شاید تمہارے لیے کوئی اللہ رستہ پیدا کر دے. حنفیوں کے پاس جاؤ گے ہو گیا یہ خلاص ایمان کا. چہرے کا پردہ ہے کہ نہیں ہے, تو پردہ پاؤں کا ہوتا نہیں. اگر چہرے کا نہیں تو ہے کس چیز کا پردہ؟ پاؤں پر کپڑا ڈالے اور باقی کپڑے کی ضرورت نہیں ہے. یا پشت چھپائے لیکن سینہ کھول دے, عجیب ہے وہ. اللہ کے بندے پردہ ہوتا ہی چہرے کا ہے, کہ پردے کا معنی ہے آدمی فتنے میں نہ پڑے, آدمی گناہوں سے بچے, غیر محرم پہ نظر نہ پڑے. تو چہرے سے ہی تو فتنہ ہوتا ہے, اور کسی سے فتنہ ہوتا ہے؟ اور قرآن کہتے یدنین علیہن من جلابیبہن, اپنے سر سے اوپر سے کپڑا کھینچ کے گھونگھٹ بنا لے کہ چہرہ نظر نہ آئے. یہ آپ نے کوئی ہندی وغیرہ لکھا ہے؟ بھائی میں ہندی تو پڑھا ہوا نہیں. میں نے سر منڈانے سے پہلے احرام کھول دیا, بعد میں سر منڈایا, عمرہ ہو گیا تمہارا, کوئی فکر نہیں.
اگر حرم شریف میں اس مسجد الحرام میں ہم قرآن پڑھیں یا دوسری مسجدوں میں پڑھیں، میرا بھائی مکہ شہر میں جتنی بھی مسجدیں ہیں یہ سب حدود حرم میں ہیں. حدود حرم میں جہاں بھی انشاءاللہ نیکی کا کام کرو گے تو ایک کا لاکھ ملے گا. اگر لوگ ہمارے رشتہ دار فوت ہو گئے ہیں آپ ان کے لیے دعا کریں، قرآن پڑھ کے ثواب بھیجیں. اصل بات یہ ہے کہ ہم جو منع کرتے ہیں نا، جو رواج بن گیا ہے کہ جی قرآن خوانی کراؤ اور پڑھنے والوں کو بلاؤ، پھر ان کو پیسے دو، پھر ان کو کھانے کھلاؤ، زردے پلاؤ پکاؤ، یہ بدعت ہے. آپ خود قرآن پڑھو، دعا کرو اللہ ان کو ثواب عطا فرمائے، بالکل ثواب ہوتا ہے. غیر محرم کے ساتھ اگر عمرے پہ آنا ہو تو آپ بھی گناہگار، وہ عورت بھی گناہگار. غیر محرم کے ساتھ سفر بھی حرام، نکلنا بھی حرام، عمرہ کرنا بھی حرام، حج کرنا بھی حرام. کہتے جی کہ اگر نماز جنازہ کی تیسری تکبیر میں اللہم اغفر لحینا کی دعا کے بعد، چونکہ یہاں دعا امام صاحب لمبی فرماتے ہیں، اگر آپ کو یاد ہے آپ بھی کر لیں، کوئی منع نہیں. بابا یہ مستحب مسئلے ہیں. بعض ائمہ فرماتے ہیں کہ بس ایک دعا کافی، بعض ائمہ فرماتے ہیں کہ جو دعائیں حضور پاک نے کبھی کبھی جنازوں میں فرمائی ہیں وہ سب کٹھی کر لو تو وہ ساری ملا کے کر دیتے ہیں. تو بہرحال تمہیں آتا ہو تو دعا کرتے رہو، نہ آئے تو ایک ہی کافی ہے. کہتے ہیں جی اولیاء اللہ کے قبروں پر جا کے ہاتھ اٹھانا، اللہ کے آگے ہاتھ اٹھاؤ، قبروں کے آگے ہاتھ اٹھانا منع ہے. قبر والوں سے مانگنا شرک ہے. قبر والوں کو نافع نقصان کا مالک سمجھنا شرک ہے. قبر والوں کو اب حاجت روا مشکل کشا سمجھنا شرک ہے. قبر پہ طواف کرنا، بوسہ دینا، چومنا بدعت ہے. اور غیر اللہ کو اعانت کرنے والا سمجھنا بالکل شرک ہے. ایاک نعبد و ایاک نستعین. باقی اللہ سے دعا کیا کریں، اللہ تبارک و تعالی رحمت فرمائیں گے. اگر ایک آدمی نے کسی کے لیے عمرہ کیا، طواف کیا، کرنے والے کو بھی پورا ثواب ملتا ہے. کہتا ہے جی کہ میں نے جدے سے عمرے پہ آیا، طواف سے پہلے مجھے حمام جانے کی ضرورت ہوئی، میں حمام گیا، پیشاب کیا، تو معلوم مجھے میرا خیال ہے کہ کوئی قطرہ میرے احرام کو لگا، لیکن میں نے احرام چیک کیا تو احرام خشک تھا. آپ بلا وجہ وہم میں نہ پڑے، آپ کا عمرہ ہو گیا، بس وہم کرنے کی کوئی ضرورت نہیں. اگر غلط ہی اللہ معاف کرے. بس کہتے جی کہ بعض بندے جو ہیں، مثلا اللہ والے اپنے دور میں، جیسے امام احمد ابن حنبل رحمۃ اللہ علیہ، اسی طرح امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ جیل میں رہے. امام احمد ابن حنبل رحمۃ اللہ علیہ کو 90 کوڑے لگائے گئے. تو کہتے ہیں یہ اللہ والے لوگ جو ہیں کیوں مبغوض ہوتے ہیں؟ یہ تو اللہ کا امتحان ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ کے علماء یہ حق جو ہیں وہ حق بات کہتے ہیں، اور حق بات کو برداشت کرنا بڑا مشکل ہوتا ہے، اس لیے ان کو امتحانوں سے گزرنا پڑتا ہے. امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ بھی امتحان سے گزرے، اتنے تنگ آ گئے کہ آپ نے حتیٰ کہ دعا مانگی کہ یا اللہ تیری زمین میرے لیے تنگ ہو گئی ہے تو مجھے موت دے دے، اب میں کہاں جاؤں گا؟ تو راستے میں خرسنک میں آپ کی وفات ہو گئی. یہ اللہ کے امتحان ہیں، اور یہ ہوتے آئے ہیں اور ہوتے رہیں گے قیامت تک. ہمارا بیٹا ہے 7 سال کا، ہم نے اس کو احرام بنوا کے سارے احکام کرائے، لیکن اس کے بال نہیں کٹوائے. جرمانہ تو کوئی نہیں، لیکن جب آپ نے سارے کام کرائے ہیں تو اس کے بھی بال کاٹنے چاہیے. بہرحال آپ کاٹ لیں، تھوڑے سے کوئی بچہ ہے خوش ہو جائے گا اور تمہارا کام بھی پورا ہو جائے گا.
تو اس لیے بہرحال اس کے دم شم کوئی نہیں, کیونکہ نہ وہ بالغ ہے نہ مکلف ہے. اگر ہم نے ایک عمرہ کیا اور پہلے عمرے میں ہم نے سر پہ اس طرح پھروا دیا, اب اگر دوسرا عمرہ کریں میرا بھائی بال ہوں یا نہ ہوں اس طرح پھروانا ہوگا. لیکن صحابہ حضرت عبداللہ ابن زبیر سے روایت ہے کہ وہ کچھ دن ٹھہر جاتے تھے تاکہ تھوڑے بہت تو بال نکل آئے نا, پھر عمرہ کرتے تھے. ورنہ یہ ہے کہ اگر آپ نے پہلے بھی اس طرح پھیرا ہے پھر عمرہ کر لیا اس طرح پھر بھی پھروانا ہوگا. اگر کوئی آدمی خانہ کعبہ کے خلاف کو پکڑ کے دعا کرے, حدیث میں ثابت نہیں ہے, صرف مقام ملتزم ہے جہاں پر آپ یعنی حجر اسود سے لے کر کعبۃ اللہ کے دروازے کی اس لکڑی تک, یہ درمیان میں جگہ جو ہے ملتزم ہے, وہاں موقع ملے سینہ لگائیں, ہاتھ لمبے کریں, دعا مانگیں, اللہ تبارک و تعالیٰ قبول فرمائے. کہتے جی کہ میں نے قسم کھا کے کہتا ہوں کہ میں نے آپ کے لیے دعا کی, جزاکم اللہ خیرا, اور میں آپ سے محبت کرتا ہوں. میرے بھائی حدیث میں آتا ہے کہ جب کوئی آدمی کہے نا کہ میں آپ سے محبت کرتا ہوں تو کہو احبت اللہ کما احببتنا, بھی اللہ تم سے محبت کرے جیسے تم ہم فقیروں سے محبت کرتے, اور تو ہم کوئی بدلہ دے نہیں سکتے, تو لہذا ہم دعا کر سکتے ہیں کہ اللہ تبارک و تعالی آپ سے محبت فرمائیں. اور بہت بڑی آپ کی کرم نوازی ہے کہ آپ نے اپنی رات کی تنہائی کی دعاؤں میں اس عاجز کو اس فقیر کو یاد کیا ہے. اللہ جزائے خیر عطا فرمائے, جزاک اللہ خیر الجزا. اور یہ بات میں آپ کو اللہ کے حرم میں بتا رہا ہوں کہ میرا جو یہ دین کا مسئلہ ہے نا, یہ چل بھی تمہاری دعاؤں سے رہا ہے. اگر مخلصین کی دعائیں نہ ہوں نا تو ہم تو ایک دن بھی نہ چل سکیں. یہ سارے ان محبت کرنے والوں کی دعائیں ہیں. یعنی آپ یقین کریں کبھی کبھی میں حیران ہو جاتا ہوں. میں بیٹھا تھا, مجھے ایک ٹیلی فون آیا. اس نے کہا جی کہ میں واشنگٹن سے بول رہی ہوں, میرا نام ڈاکٹر سلمہ ہے, میں یہاں کی ایک بہت بڑی مشہور ڈاکٹر ہوں, اور میں نے ٹیلی فون آپ کو اس لیے کیا ہے کہ میں یہاں تہجد میں آپ کے لیے دعا کرتی ہوں. تو میں نے کہا بہن آپ کا بہت بہت شکریہ. اس نے کہا میرا گھر جو ہے وہ تباہی کے کنارے پہ پہنچ چکا تھا, میری بیٹیاں میرے بیٹے بے دینی کی انتہا حدود سے انگریزوں سے بھی آگے گزر گئے, لیکن اللہ کسی کو جزائے خیر دے کے اس نے ہمیں آپ کی تقریروں کا ایک کیسٹ کا البم بھیجا سیرت النبی کا, تو وہ میں نے اپنے گھر میں ایسا ایسا ان کو سنایا. تو آج اللہ کا شکر ہے میری بیٹیاں پردہ کرتی ہیں, میرے بیٹے نماز پڑھتے ہیں, مسجدوں میں جاتے ہیں, تو میرے دل سے آپ کے لیے دعائیں نکلتی. تو بہرحال یہ آپ کی دعائیں ہیں, ورنہ تو سوال ہی پیدا نہیں ہوتا. مجھے یاد ہے حضرت عبد الحادی دین پوری رحمت اللہ علیہ بہت بڑے ولی من اولیاء اللہ گزرے ہیں, اسی سے آپ اندازہ لگائیں کہ حضرت درخواستی کے بھی چیز تھے, وہ کتنے بڑے آدمی ہوں گے جو حضرت درخواستی جیسی شخصیت بھی وہاں سے خلافت لے رحمت اللہ علیہ. تو ایک دفعہ میں ان کی خدمت میں کیا, تو میں نے ان کو عرض کیا, میں نے کہا وہ سرے کی زبان بولتے تھے, یہ جو بہاول پور ڈیرا غازی خان مظفر گڑھ کی زبان ہے نا, سرے کی زبان ہے. تو میں نے عرض کیا حضرت میرے لیے دعا کریں, اللہ ان کی قبر پہ کروڑوں رحمتیں فرمائے, اللہ ان کی قبر کو نور سے بھر دے, اور اللہ ان کے لنگر کو مدرسے کو اور مسجد کو قیامت تک قائم دائم رکھے. یقین فرمائیں کہ حضرت کا بالکل بڑھاپا تھا, بہت کمزوری تھی, اور فرمانے لگے فقیہ میں تے دات صرف تیرے کتے پیندا رہا, اپنے کتے بھی دعا نہیں مانگی, اور میں رات تہجد کے بعد میں صرف تیرے لیے دعا مانگتا رہا, اپنے لیے بھی نہیں مانگی. یہ ان بزرگوں کی دعائیں ہیں. اب دیکھو میں نے تو نہیں کہا تھا نا, میں تو کہنے گیا تھا, تو انہوں نے تو اپنی گزشتہ رات کی بات سنائی. میں تو کہنے گیا تھا کہ حضرت میرے لیے دعا کریں, میں فقیرہ رات جو گزر گئی ہے میں تمہارے لیے دعا مانگتا رہا.
اپنے لیے بھی میں نے دعا نہیں مانی. تو یہ ہمارا سرمایہ ہے الدعاء سلاح المؤمن. اور یقین کرو جب تک تم لوگوں کی دعاؤں کی ڈھال میرے ساتھ رہے گی نا کوئی کچھ ہی نہیں بگاڑ سکتا. دعا سے بڑی چیز کوئی ہے ہی نہیں. مومن کا ہتھیار ہی دعا ہے. مومن جب دعا کرتا ہے نا رحمت حق رحمت حق بہانمی جو ید بہانمی جو ید اللہ کی رحمت تو بہانہ ڈھونڈتی ہے, وہ کوئی بدلا دوڑ جاتی ہے. بس تم مانگنے والے تو بنو, ہمیں تو مانگنا نہیں آیا. اگر ہمیں مانگنا آ جائے نا جی تو اس کے دروازے رحمت تو کھلے ہوئے ہیں. وہاں سے تو اللہ پاک تو خنزیروں کو بھی رزق دیتا ہے, کتوں کو بھی رزق دیتا ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ تو زانی شرابی فاسقوں کو بھی رزق دیتا ہے. کیا تم خدا کے دروازے پہ مانگو گے تو خالی جاؤ گے؟ لیکن شرط یہ ہے کہ یقین کامل سے دعا مانگو. تو میں تو بھائی باقی صرف آپ کی دعاؤں پر ہی چل رہا ہوں. اللہ آپ کو جزائے خیر دے. کہتے جی تاش جو کھیلتے ہیں بالکل ناجائز ہے. جوئے لگانے سے تو ڈبل حرام ہے, اور جوا شرط وقت نہ بھی لگائیں تو لہب و لعب ہے. ایسی چیزوں سے بچنا چاہیے. کراچی ایئرپورٹ سے احرام نہیں باندھا کیونکہ ایئرپورٹ میں داخل ہوا تو سامان چین پہ رکھ دیا, اور بہرحال مجھے مل جائے گا. جہاز پہ بیٹھ گیا, احرام کے لیے کپڑا مانگا اور نہیں مل سکتا. پھر میں نے جدہ سے باندھا, بہرحال دم پڑ گئی. ایک بکری بطور دم ادا کریں, آئندہ انشاءاللہ تمہیں چادریں کبھی نہیں بھولیں گی. 300 ریال کی بکری ملے گی نا جی, 300 ضرب 16 4800 ہو جائے گا. 4800 روپے کی بکری, 30 ریال کٹائی. تو انشاءاللہ اگر اگلے دفعہ تمہیں احرام کی چادریں بھول جائے نا, جو مرضی ہے مجھے سزا. اللہ نے جرمانہ کو حکمت کے لیے رکھا ہے نا. آ تم عمرے کے لیے رہے ہو اور سامان تم نے چین پہ رکھ دیا تھا, اپنی چادریں دو ساتھ نہیں رکھ سکتے تھے. یہ وہ بات ہے یا بہانہ ہے؟ اگر ایک آدمی نے پہلے حج کیا ہوا ہے اور شوال کے مہینے میں عمرہ کر لے تو دوبارہ حج کرنا فرض ہو جاتا ہے؟ بالکل نہیں. اگر آپ نے حج کیا ہوا آپ شوال میں عمرہ کریں, زکاتہ میں کریں, ذوالحجہ میں کریں, نہ کریں حج, حج تو زندگی میں ایک دفعہ فرض ہے. ہاں اگر اللہ نفل حج نصیب کرے الحمدللہ, نہ کرے تو الحمدللہ. داڑھی منڈانا یا شیو کرانا اسلام میں حرام ہے. صرف حرام نہیں, ڈبل ٹرپل حرام ہے. آدمی گناہ کبیرہ کا مرتکب ہو جاتا ہے اور فاسق ہو جاتا ہے داڑھی منڈانے والا. اسی لیے حکم ہے کہ وہ اذان بھی نہ دے اور امام بھی نہ بنے. اگر بال نہ بھی ہوں تو اس طرح پھروانا ہوگا. اللہ کو تمہارے بالوں کی ضرورت نہیں ہے, مسئلہ سمجھو. مالک یہ دیکھتے ہیں کہ میرے بندے نے گردن جھکا دی ہے بس, ورنہ اللہ کو ہمارے بالوں کی کیا ضرورت ہے؟ کہتے جی مدرسے والوں کے, میرا بھائی سورۃ الواقعہ, سورۃ واقعہ جو ہے نا مدرسے میں سب طلبا کو کہو کہ رات کو پڑھا کریں. استاد بیٹھ جائیں اپنی موجودگی میں پڑھائیں, اور اس کے بعد دعا کریں گے یا اللہ اس سورت کے برکات و ثمرات نازل فرما, اور ہمیں ہمارے مدرسے کو طلبا کو کسی بندے کا محتاج نہ فرما. اپنے خزانے غیب سے دروازے کھول کے دیکھیں کیسے رحمت آتی ہے. کہتے جی کہ شیطان کو جو کنکڑیاں ماری جاتی ہیں وہ خود بخود غائب ہو جاتی ہیں. ہاں علماء نے لکھا ہے کہ جو کنکڑیاں مقبول ہیں وہ غائب ہو جائیں گی, جو مردود ہیں وہ پڑی رہیں گی. لیکن کسی حدیث میں تو نہیں پڑھا, لیکن علماء نے لکھا ضرور ہے. خصائص منا کے اندر یہ بات لکھی ہوئی ہے. ایک عورت اپنے گھر سے ایام حیض گزار کے پاک صاف ہو کے یہاں آئی, اور 8 دن کے بعد اس کو پھر تھوڑا تھوڑا خون آنے لگا. تو میری بیٹی 10 دن سے زیادہ حیض ہوتا ہی نہیں. یعنی آپ نے حیض کے دن پہلے گزارے, اس کے بعد ایک اور کتنے دن گزر گئے؟
اگر پورے 10 دن ہو گئے ہیں تو اس کا معنی بیماری ہے. موسم تبدیل ہو جانے کی وجہ سے, گرمی کی شدت کی وجہ سے بھی کبھی کبھی عورتوں کو بلیڈنگ ہو جاتی ہے. تو بہرحال انشاءاللہ وہ حیض نہیں ہے, آپ غسل کریں, صاف رہیں اور نماز پڑھیں, سب کچھ کریں. اگر کوئی والدین فوت ہو گئے ان کے لیے بالکل آپ دعائیں کریں, حج کریں, عمرہ کریں, خیرات کریں, جو کر سکتے ہو کرو. اولاد کی نیکی ہی یہی ہے کہ والدین کی موت کے بعد ان کو یاد رکھے. ولد صالح یدعو لہ, ان کے لیے دعائیں کریں, ان کے لیے صدقہ جاریہ بنائیں, کہیں کنویں لگوا دیں, کہیں پانی کا انتظام کر دیں, کہیں مسجدوں میں صفیں بچھوا دیں, کہیں قرآن نہ ہو تو قرآن لے کے بچوں کو دے دیں, اور دل سے دعا کریں کہ اس کا ثواب اللہ والدین کو عطا فرما دے. اللہم صلی علی سیدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. أسأل الله العزيز العظيم, أسأل الله العظيم أن يشفينا. لا إله إلا الله العليم الحليم, لا إله إلا الله الحليم العظيم, لا إله إلا الله رب العرش العظيم, لا إله إلا الله سبحان رب السماوات السبع ورب العرش العظيم, لا إله إلا الله سبحان رب السماوات رب الأرض رب العرش الكريم. اللهم فرج هم المهمومين ونفس كرب المكروبين واقض الدين عن المدينين واشفنا واشف مرضانا ومرضى المسلمين واشفنا واشف مرضانا ومرضى المسلمين واشفنا واشف مرضانا ومرضى المسلمين. اللهم يسر أمورنا وأمور المسلمين, اقض حاجاتنا وحاجات المسلمين. اللهم أصلح أحوالنا وأحوال المسلمين. اللهم أصلح أولادنا وأولاد المسلمين. يا إله العالمين مسلمان برحم فرما, يا الله عالم إسلام برحم فرما, يا الله مسلمان کشمیر میں ہیں, فلسطین میں ہیں, یا اللہ جس جگہ میں ہیں, فضا میں ہیں, ہوا میں ہیں, بر میں ہیں, باہر میں ہیں, ان کی جان مال آبرو عزت کی حفاظت فرما. یا اللہ مسلمانوں کی حفاظت فرما, یا اللہ دین اسلام کی حفاظت فرما, یا اللہ مساجد اور مدارس کی حفاظت فرما, دین سے کام کرنے والوں کی حفاظت فرما, پورے عالم میں دین کی فضا پیدا فرما, پورے عالم میں دین کی ہوائیں چلا دے. یا اللہ حضور کی امتی سب کو دین کا داعی بنا دے. یا اللہ دین کی دعوت دینے والا بنا دے, دین کی تبلیغ کرنے والا بنا دے. یا اللہ ہمیں تو مانگنا بھی نہیں آتا, بغیر مانگے ہم سے عطا فرما دے. یا اللہ ہماری بگڑی بنا دے, یا اللہ ہماری بگڑی بنا دے. یا اللہ اگر تو نے ہمیں ٹھکرا دیا تو ہم کہاں جائیں گے. مالی سوا کر یہی بے باپ کا ہی وطن, پل ہے وہ دکھ تفائی کے باب ہی اثر ہو. الہی عبد کلا سی عطا تھا مکن بن بدھو بے وقت, الہی عبد کلا سی عطا تھا. یا اللہ ہم گناہگار ہیں, ہم اپنے گناہوں کا اقرار کرتے ہیں. یا اللہ ہمارے گناہ معاف فرما دے. یا اللہ رحمت کے ساتھ ہمارے دامن بھر دے. یا اللہ ہماری اولادوں کو, نسلوں کو, نسلوں کی نسلوں کو دین والا بنا دے. یا اللہ ان سب کے رخوں کو دین کی طرف پھیر دے, اپنی اطاعت کی طرف پھیر دے, اپنے خزانے غیب سے رزق کے دروازے کھول دے. یا اللہ داد میں حیات کسی بندے کا محتاج نہ فرما. یا من خزائل رزق ہی فی قول کن امن فان الخیر عندک اجمعوں مالی سوا فقری الیک وسیلتن ومن فقر فقر إليك فقري أدفع حاشا لجودك أن تقنط عاصيا الفضل أجزل والمواهب أوسع. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة فقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.